तमाम सियासी जमातों को ऑपरेशन अजम सहकाम पर इत्तेमाद में लेने का आज़म। वज़ीर आज़म का वतन वापसी पर और पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला। शहबाज शरीफ आज रात काजिकस्तान से पाकिस्तान पहुँचेंगे। सियासी जमातों से मुशावरत के बाद वज़ीर आज़म APC बुलाने का हतमी फैसला करेंगे। ऑपरेशन अजम सहकाम पर JJY समेत अपोजिशन ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। Examples is Palestine, where over 37,000 innocent civilians, mostly women and children, have been killed, and over 2 million have been displaced by Israel's indiscriminate and unabated bombing. As you must outrightly denounce. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का फ़लस्तीन में गैर मशरूत जंग बंदी का मुतालबा। इसराइल जंगी जराइम का मुर्तकिब। आलमी अदालत इंसाफ ने मज़ालिम का नोटिस लिया। मसला फ़लस्तीन के दो रियासती हल पर अमल दरामद बहुत ज़रूरी है। वज़ीर आज़म का SCO+ समिट से खिताब। शहबाज शरीफ ने शंघाई ताबन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब करते हुए कहा, अफगानिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ मौसर इकदाम उठाए। अफगान हुकूमत यकीनी बनाए इसकी सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल न हो। खत्ते में अमन के लिए पाकिस्तान पड़ोसी ममालिक के साथ मुस्बत बातचीत के लिए तैयार है। गुरबत का खात्मा शंघाई तामन तंजीम के रुकन ममालिक की तरजीह होना चाहिए। तमाम ममालिक को मुत्तहिद होकर मौसमियाती तब्दीलियों से निपटना होगा। IMF माहदे के ऑटो शॉक्स, महंगी बिजली मजीद महंगी। घरेलू सार्फिन के लिए बुनियादी टैरिफ में 7.12 रुपये तक इजाफा। फी यूनिट 48.84 रुपये तक मुकर्रर। वफाकी काबीना ने 1 जुलाई से बुनियादी टैरिफ में इजाफे की मंजूरी दे दी। बिजली मजीद महंगी होने पर आवाम फट पड़े, कहते हैं ये रियासती दहशतगर्दी है, गरीब आवाम पर बोझ डाला जा रहा है। मैनू बिल आंदा सी 2500 रुपया, मेरे इस बार 220 यूनिट सड़े तो मैनू 11000 रुपया बिल आ गया। ये जुलम नहीं है, 20 यूनिट ज्यादा सड़े 7-8000 रुपया इजाफी बिल भेजता। पेट्रोल भी वधाई जा रही, बिजली भी वधाई जा रही, गरीब बंदा की करे। पहले बड़ी मुश्किल से बिल पे करके पहले ही बड़े चार्जेस है और लग रहा, तो फिर ये तो मौत ही है ना यार, कैसे बी ए कर पाएंगे, समझ रही कुछ बाहर। 200 यूनिट्स हों या 301 यूनिट पर भरने पर पिछले निर्ख खत्म, अगले 100 के नाफिज होंगे। घरेलू सार्फिन के बिजली बिल्स में महाना 1000 तक फिक्स चार्जेस भी आए। 301 से 400 यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन 200 रुपये महाना फिक्स चार्जेस अदा करेंगे। 401 से 500 तक 400 रुपये, 501 से 600 तक यूनिट्स वालों को 600 रुपये का इजाफी झटका लगेगा। 601 से 700 तक 800, जबकि 700 यूनिट से जायद पर 1000 फिक्स चार्जेस आयद कर दिए गए। कमर्शियल सार्फिन पर मुकर्रा चार्जेस में 300% और सनतों पर 355% तक इजाफा। नए टैरिफ का इतलाक 1 जुलाई से होगा। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी का बिजली की कीमतें ज्यादा होने का एतराफ़। सेनेट अजलास में बलोचिस्तान में 21 घंटे की लोड शेडिंग को भी तस्लीम किया। अवैस लगारी ने कहा कि वज़ीर आज़म ने बिजली पर 150 अरब रुपये का बोझ आवाम से कम किया। हुकूमत ने 440 अरब रुपये बिजली के मद में सब्सिडी दी। इस वक्त 600 अरब रुपये के सालाना नुकसान हैं। आइंदा 1.5 साल में आवाम को सस्ती बिजली देने में कामयाब होंगे। बिजली की कीमत में इजाफा महाना बिल पर थोड़ा सा असर डालेंगे। पावर डिवीजन की अनोखी मंतक, 1.68 करोड़ गरीब घरेलू सार्फिन के लिए कीमत 2% से कम हो गई। निस्बतन अमीर 42% सार्फिन के लिए औसतन 9% इजाफा होगा। जनवरी 2025 तक तमाम सार्फिन के लिए बिजली के निर्ख औसतन 3% कम होने की तवक्को है। पावर डिवीजन ने ऐलानिया जारी कर दिया। मजहब के नाम पर कानून को हाथ में लेने वाला कोई गिरोह नहीं बचेगा। वज़ीर आला पंजाब का ऐलान, सवाब और जनावाला जैसे तश्वीशनाक वाकयात की रोकथाम जरूरी है। मरीम नवाज ने इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कॉन्फ्रेंस के खिताब में कहा कि सोशल मीडिया पर लोगों की पगड़ियाँ उछाली जा रही हैं, हद तक इज्जत का कानून वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर आला पंजाब का गुजरावाला के लिए 18 अरब के 4 मेगा प्रोजेक्ट्स का ऐलान। लाहिंडो इंटरचेंज का इफ्तिताह किया। चिल्ड्रन हस्पताल लाहौर का भी अचानक दौरा।
پاکستان میں کسی مذہب پر کوئی پابندی نہیں، امریکہ کی مذہبی آزادیوں سے متعلق رپورٹ پہ بنیاد ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتا ہزارہ بلوچ کا کہنا ہے کہ ملک میں کسی قسم کا آپریشن یا سرگرمی پاکستان کا خود مختارانہ فیصلہ ہے۔ پاکستان اور افغانستان باہمی تحفظات کے معاملات پر ایک دوسرے سے رابطے میں ہیں۔ سپریم کورٹ کا مختصر فیصلہ، الیکشن ٹریبیونل کی تشکیل، لاہور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کے فیصلے معطل کر دیے۔ حکم نامہ جاری، کہا لاہور ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس کے تقرر کے بعد ہی مشاورت کا عمل ممکن ہوگا۔ دوران سماعت بینچ پر اعتراض کرنے پر سپریم کورٹ کا وکیل نیاز اللہ نیازی پر اظہار برہمی، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے، بہت ہو گیا، معاملہ پاکستان بار کونسل کو بھیجیں گے۔ بینچ پر اعتراض کر کے ہیڈ لائنز بنوانا چاہتے ہیں، جب ایک شخص بینچ بناتا تھا تب ٹھیک تھا۔ جسٹس جمال مندخیل نے کہا کہ کیا ہم یہاں بے عزتی کروانے کے لیے بیٹھے ہیں۔ سینٹ میں الیکشن ایکٹ ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور، اپوزیشن جماعتوں، پی ٹی آئی اور جمعیت علماء اسلام کی مخالفت، شدید احتجاج کیا، بل کے مسودے کی کاپی پھاڑ کر ہوا میں اچھال دی۔ نعرے بازی کرنے پر چیئرمین سینٹ برہم یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ سینیٹرز اس ایوان کو قومی اسمبلی نہ بنائیں، سخت کارروائی کروں گا۔ آل پاکستان پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن ہڑتال پر دو دھڑوں میں تقسیم، ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کے چیئرمین کے خلاف بغاوت، سیکرٹری اطلاعات خواجہ عاطف کا ہڑتال نہ کرنے کا اعلان۔ صدر پیٹرولیم ڈیلر عبدالسمی خان نے کہا کہ کل صبح 6 بجے سے پیٹرول پمپس بند کر دیں گے۔ بجٹ میں 0.5% ایڈوانس ٹیکس منظور نہیں، حکومت سے ٹیکس واپس لینے کا بارہا مطالبہ کیا لیکن کچھ نہ ہوا۔ پی ٹی آئی کے دونوں دھڑوں کو بانی چیئرمین سے ملاقات کی اجازت نہ ملی، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی شبلی فراز، روف حسن، شانانہ گلزار، شہریار افریدی کا ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی میں کوئی دھڑے بندی نہیں، ہم سب ساتھ اور ایک پیج پر ہیں، کسی کا باپ بھی پی ٹی آئی پر پابندی نہیں لگا سکتا۔ وزیر داخلہ محسن اقوی سب سے بڑا ڈاکو ہے، آئی جی جیل خانہ جات ان کے ڈاؤٹ ہیں۔ اسلام آباد میں 12 جولائی کو دھرنا، کسی نے رکاوٹ ڈالی تو اچھا نہیں ہوگا، حافظ نعیم الرحمان کا الٹیمیٹم۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ نون لیگ تو فارغ ہو گئی، اب بچا کیا ہے اس پارٹی میں؟ کیا یہ لوگ احتساب کریں گے جنہوں نے نیب کیسز ختم کروائے؟ الیکشن دھاندلی پر اپوزیشن جماعتوں کا مشترکہ موقف ہے، تحریک انصاف اس وقت خود ایک پیج پر نہیں، بانی پی ٹی آئی جیل میں ہیں، باہر ہر کوئی بانی بنا ہوا ہے۔ توانائی شعبے میں تھر ملک کا نقشہ تبدیل کر دے گا، سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی بلاک ٹو منصوبے پر کام کر رہی ہے، $627 ملین لاگت منصوبے سے سالانہ 3.8 MTPA کوئلہ نکلے گا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے سندھ ویژن پروگرام پر بریفنگ، کہتے ہیں یہ منصوبہ شیڈیول سے 3 ماہ پہلے تیار ہوا، نیشنل گرڈ کو July 2019 سے 660 MW بجلی فراہم کر رہے ہیں، سکھر، نواب شاہ اور صوبے اور دیگر شہروں میں بھی منصوبے جاری ہیں۔ شرجیل میمن کی زیر صدارت اجلاس میں محکمہ ایکسائز کے حوالے سے اہم فیصلے، عوام کو گھر بیٹھے نمبر پلیٹس کی فراہمی کا نظام متعارف کروایا جائے گا۔ سینئر صوبائی وزیر نے کہا کہ پریمیم نمبر پلیٹس کے اجرا کا پہلا مرحلہ کامیاب رہا، جلد دوسرا مرحلہ بھی منعقد کیا جائے گا۔ محکمہ ایکسائز کا کارپوریٹ طریقے سے چلانے کے خواہاں ہے، رجسٹریشن کے طریقہ کار کو مزید آسان بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ اسلام آباد، لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر شہروں میں بارش، گرمی کی شدت میں کمی، ہفس بڑھ گیا۔ خیبر پختونخوا میں پری مونسون بارشوں کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری، کراچی میں مطلع جزوی ابر آلود، سمندری ہوائیں بہاد، شہر قائد میں 8 جولائی کے بعد مونسون بارشوں کی پیشن گوئی، کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج بھی شدید گرمی ہے۔